فاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. توكلت على الحي الذي لا يموت، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين. الصلاة والسلام والتحية والإكرام على بشير النذير السراج المنير، شفيع المذنبين المخاطب طه وياسين، الرسول المصدد والنبي المؤيد والمصطفى الأمجد، مولانا وسيدنا بالقاسم محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب: علامات اهل الجنة سبع. صلوات بر محمد وعلى اعزائي. ان مجالس سید الشہداء علیہ الصلاۃ والسلام کے طفیل اور اس کے صدقے میں، جہاں بہت سارے معارف اسلامی، احکام اسلامی، قوانین اسلامی، پیغام اسلامی پوری دنیا میں بیان ہوتے ہیں اور نشر ہوتے ہیں، اور اس کا صدقہ ہے کہ ہماری ملت، ہماری قوم بحمد اللہ اسی فرش ادائے حسینی کے صدقے میں کم سے کم ایک ایسی قوم کی صورت میں دنیا کے نظر میں جانی اور پہچانی ہے جسے جاہل نہیں کہا جا سکتا. اور دنیا اس بات کا اعتراف کرتی ہے کہ واقعاً محبان اہل بیت کے پاس، سوگواران سید الشہداء کے پاس، عزاداران امام مظلوم کے پاس، کربلائی اور حسینی افراد کے پاس ایک ایسا ذریعہ ہے، ایک ایسا مدرسہ ہے، ایک ایسا اسکول ہے، ایک ایسا مکتب ہے کہ جہاں جس کے ذریعے سے ہم اپنے بچوں، نوجوانوں اور بزرگوں کو بار بار معارف اسلامی اور پیغام اسلامی کو ان کے سامنے پیش کرتے ہیں. اور یہ ایک باقاعدہ ایک پورا طریقہ کار ہے، ایک پورا سسٹم ہے کہ جو اس فرش ادائے حسینی کے ذریعے سے مطلوب پروردگار، مقصود الہی، اللہ چاہتا کیا ہے، اور ان تمام موضوعات کو بیان کیا جاتا ہے. انہی میں سے ایک موضوع ہے کہ جس کا انتخاب میں نے اس دوپہر کی مجلس کے لیے کیا ہے، اور مسلسل چھ گفتگو آپ کے سامنے ہو چکی ہے، اور آج اپنی ساتویں مرحلے کے اوپر چند باتیں جلدی سے آپ کے گوش گزار کرنا ہے.
گفتگو ہماری اس موضوع کے تحت یہ چل رہی تھی کہ اہل بہشت کی چلتے پھرتے جنتی افراد کی کہ جو اس زمین پر ہمارے اور آپ کے درمیان ہی زندگی بسر کرتے ہیں ان کی علامتیں اور پہچان کیا کیا ہیں، یہ کیوں بیان کیا جا رہا ہے، یا امیر کائنات نے اسے کیوں بیان کیا تھا؟ مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم اس آئینے میں اپنی شکل اور اپنی صورت کو دیکھیں، اور اگر یہ نشانیاں اور علامتیں ہم میں پائی جاتی ہیں تو شکر خدا ادا کریں، اور اگر کوئی نشانی یا کوئی علامت کم ہے تو کوشش کریں تاکہ یہ صفت ہم میں پیدا ہو۔ ایک صلوات پڑھیں گے، محمد والے محمد کا، توجہ کریں۔ کلام کلام امیر المومنین ہے، جس کے اوپر میں نے مسلسل کافی دیر آپ سے خطاب کیا ہے اور گفتگو کی ہے کہ ایک ایسا کلام ہے کہ اس میں انسان بحیثیت مومن کوئی شک نہیں کر سکتا۔ امام علی اگر بہشتی افراد اور جنت اور جہنم میں جانے والے افراد کو نہ پہچانیں گے تو کون پہچانے گا؟ جس کے بیٹے جوانان جنت کے سردار ہوں، جو خود جنت اور جہنم کا بانٹنے والا ہو، وہ نہ بتائے گا تو یہ علامتیں کون بیان کرے گا؟ توجہ کریں، یا علی انت قسیم النار والجنہ، قول پیغمبر، اے علی جنت اور جہنم کے بانٹنے والے تم ہو۔ اور شاید علی ابن ابی طالب کی اسی صفت کی بنیاد پر خود پیغمبر اسلام کی ایک کنیت بھی قرار پائی، جس کو بعض علماء نے لکھا ہے کہ چونکہ علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام تربیت کردے اور پرورش کردے پیغمبر اسلام تھے، بے رسول اللہ میں امیر المومنین میں 30 برس کی چھوٹائی اور بڑائی ہے۔ پیغمبر اسلام جب 30 برس کے ہو گئے ہیں تب مولا کائنات اس دنیا میں تشریف لائیں، تو کتنا فرق ہے، باقاعدہ ایک اتنا فرق ہے جتنا ایک باپ اور بیٹے میں ہوتا ہے۔ 30 سال بعد امیر کائنات اس دنیا میں آ رہے ہیں، اور آپ کو یہ معلوم ہے ان مجلسوں کے طفیل اور اس کے صدقے میں اپنے مطالعے کی بنیاد پر کہ امیر المومنین کی پوری پرورش اور تربیت پیغمبر اسلام نے کی تھی، حتیٰ جناب ابو طالب سے امیر المومنین کو رسول اللہ نے لے لیا تھا، ان کی پوری ذمہ داری پوری کفالت پیغمبر اسلام کے ہاں ہوئی ہے، پیغمبر اسلام کے ساتھ ساتھ رہتے تھے۔ اس بنیاد پر بھی، اور اس کی اب گفتگو پھر پھیل جائے گی، کہ خود پیغمبر اسلام اس دنیا میں اس کائنات میں باپ کی حیثیت سے ہیں، اور صفت میں بھی امیر المومنین کو شریک کیا ہے پیغمبر نے، انا والی انا ابا و هذه الامه، ہم اور علی اس امت کے دو باپ ہیں۔ تو جب تک علی ساتھ ہوں گے امت کا مسئلہ ہوگا، تو پیغمبر اور علی دونوں اس امت کے دو باپ ہوں گے، مگر جب علی کے باپ کا مرحلہ آئے گا تو پیغمبر علی کے بھی تو باپ ہوں گے۔ توجہ کیجئے گا، تو امیر المومنین کو یہ اختیار اور علی ابن ابی طالب کی یہ صفت، کیا علی انت قسیم النار والجنہ، اے علی تم ہی جنت اور جہنم کے تقسیم کرنے والے ہو۔ علی ابن ابی طالب کا ایک لقب ہے قاسم، علی ابن ابی طالب کا ایک لقب ہے قاسم، قاسم یعنی بانٹنے والا، قاسم یعنی تقسیم کرنے والا۔ چھوٹی موٹی چیزیں دنیا میں اگر کوئی تقسیم کرتا ہے تو اسے قاسم کہا جاتا ہے، جو آخرت بانٹ رہا ہو، جو جنت اور جہنم تقسیم کر رہا ہو، اس کا حق ہے کہ اسے قاسم کہا جائے۔ اور چونکہ پیغمبر اسلام نے تربیت کی تھی، باپ بن کے پالا تھا، لہذا پیغمبر کی کنیت قرار پائی ابو القاسم۔ ایک صلوات پڑھے محمد والے محمد پر، میں آپ سامنے عرض کیا کہ اس کو بہت سارے علماء نے اسے بھی اس رخ سے بھی لکھا ہے
تو چونکہ علی بن ابی طالب کو پروردگار عالم نے یہ صفت عطا کی ہے، یہ اختیار عطا کیا ہے کہ علی جس کے لیے جنت طے کر دیں گے وہ جنتی، علی جس کے لیے جہنم طے کر دیں گے وہ جہنمی، مگر علی کا مسئلہ ہمارے جیسا نہیں ہے کہ ہم کسی بات پہ کسی سے راضی ہو گئے تو گھر لٹا دیں، اور کوئی بات ہمارے مزاج کے خلاف ہو گئی تو اس کی تمام تر اچھائیوں کو نظر انداز کر دیا جائے، نہیں، علی امام عادل کا نام ہے، علی یعنی عدالت، عدالت یعنی علی، یہ دو لفظ ہیں کہ جو لازم و ملزوم ہو گئے ہیں، یعنی علی کا تصور بغیر عدالت ممکن نہیں اور عدالت کا تصور بغیر امیر کائنات ممکن نہیں، اے سروات پڑھے محمد و آل محمد، اسی مسئلے پہ امام رضا غریب علیہ الصلوۃ والسلام سے مامون رشید سے جو مناظرہ ہے اس میں ایک بحث یہ بھی ہے، مامون رشید کوشش کیا کرتا تھا نا کوئی ایسا پہلو ہاتھ آ جائے کہ اس سے ان کے اوپر سختی کرنے کا جواز فراہم ہو جائے، کیوں؟ اس لیے کہ بلایا ہے اتنے تو اس کو احتشام سے، بلایا ہے اتنی عزت افزائی سے، اتنے اعلان کے ساتھ کہ ہم انہیں لا رہے ہیں مدینے سے کاہے کے لیے، اپنا ولی عہد بنانے کے لیے، اپنا جانشین بنانے کے لیے، تو مسئلہ یہ ہے کہ جیسے اپنا ولی عہد اور اپنا جانشین کہہ کر کے اعلان کر چکا ہے، اب مجبور ہے کہ بظاہر اس کے لیے آسانیاں فراہم کرے، لہذا حتی الامکان یہ کوشش ہوتی تھی کوئی نقطہ ضعف ایسا مل جائے، کوئی کمزوری ایسی مل جائے، کوئی بات ایسی گرفت میں آ جائے جس کی بنیاد پر انہیں قید خانے میں ڈال سکے، جس کی بنیاد کے اوپر انہیں اذیتوں میں مبتلا کیا جا سکے، ان کے اوپر سختی کی جا سکے، تو طرح طرح کے مسائل چھیڑ چھیڑ کر کے نکالتا تھا، ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالتا تھا اور امام کے سامنے پیش کیا کرتا تھا، یعنی ان عقائد کو پیش کرتا تھا جس سے جمہور مخالف ہو جائیں، عام پبلک کے نظریات اور اعتقاد کے برخلاف ہو گفتگو، توجہ کریں، ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر، اس لیے کہ اکثریت کے لیے قانون یہ ہے کہ الناس علی دین ملوکہم، یہ حدیث ہے، لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں، الناس علی دین ملوکہم، لوگ عوام انسان کس کے مذہب پہ ہوتے ہیں، کس کے راستے پہ ہوتے ہیں، جیسا بادشاہ ہو، جیسا حاکم ہو، جس کی حکومت ہو، توجہ کریں گے، اسی کے نظریات پر آگے بڑھتی ہیں قومیں، تب ظاہر ہے کہ مامون رشید کے جو نظریات ہیں اسلامی اعتبار سے عوام اور جمہور کا نظریہ وہی ہوگا، کچھ مخصوص لوگ جو ہر معاشرے اور ہر سماج میں زندگی گزارتے ہیں اور ہر زمانے میں زندگی گزارتے ہیں، بات ان کی نہیں ہے، اکثریت کی گفتگو ہے، ہر زمانے میں اکثریت اس کی ہوتی ہے جس مذہب کا حاکم اور بادشاہ ہوتا ہے، یا اسی کو الٹ دیجئے، جس نظریات کے افراد زیادہ ہوتے ہیں انہی نظریات کا تو حاکم اور بادشاہ چنیں گے، لہذا الناس علی دین ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں، ان کے نظریات کے اوپر ہوتے ہیں، اب کہتے ہیں بہت سارے مسائل امام رضا سے دربار میں ڈسکس ہوتے تھے، اور خاص طور سے ایسے مسائل کہ جس کی بنیاد کے اوپر امام پر گرفت کیا جا سکے، چنانچہ انہی بحثوں میں سے ہوتے ہوتے، اب میں میرا مقصد وہ پورا مناظرہ پڑھنا نہیں، میں بات زبان پر آ گئی ہے جو موضوع کے تحت وہ عرض کر رہا ہوں، ایک روز پوچھا کہ آپ کے بارے میں ہم نے یہ سنا ہے، آپ سے مراد آپ اہل بیت کے بارے میں، کہ آپ شرک قرار دیتے ہیں، یعنی جو سب سے بڑا علم بردار توحید ہو اس کے لیے شرک کی نسبت، توجہ کریں آپ، تو یہ نظریہ کوئی نیا نہیں ہے،
جو حقیقی مومنین ہوں ان کے اوپر کفر کا فتویٰ نیا نہیں ہوتا. امام نے کہا یہ بہتان ہے تمہارا, الزام ہے. دلیل کیا ہے؟ کہ ہم نے یہ سنا ہے کہ آپ والے محمد کا یہ نظریہ ہے. توجہ کریں گے, یہ صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. کہ قیامت میں جنت اور جہنم کی تقسیم اللہ کے بجائے علی ابن ابی طالب انجام دے گی. امام نے کہا بے شک. کہا اس پہ اگر آپ نے دلیل قانع نہ دی تو آپ پر گرفت ہو جائے گی. یہ کیسا نظریہ ہے؟ اللہ نے جنت اور جہنم بنایا اور بانٹے گئے علی. توجہ کریں. امام نے کہا کیا یہ تو نے حدیث نہیں سنی؟ پیغمبر اسلام کی حدیث ہے, یا علی انت قسیم النار والجنہ. توجہ کیجئے گا. اس نے کہا نہیں, یہ حدیث ہم نے نہیں سنی, ہم اس کو نہیں قبول کرتے ہیں. امام نے کہا اچھا ٹھیک, تو ایک حدیث ایسی ہے جسے تو بھی قبول کرتا ہے, تیرے بزرگ اور تیرے علماء بھی قبول کرتے ہیں. اس نے کہا وہ کون سی حدیث ہے؟ کہ یہ حدیث تو نے سنا ہی ہوگا کہ پیغمبر نے علی ابن ابی طالب کے بارے میں فرمایا, یا علی حبک ایمان و بغضک کفر و نفاق. اے علی تمہاری محبت ہی ایمان ہے اور تمہاری دشمنی ہی کفر اور نفاق ہے. کہاں اس حدیث کو ہم تسلیم کرتے ہیں, بات یہاں تک ہے تو ٹھیک ہے, مگر اب اس سے جنت اور جہنم تک کہاں اختیار پہنچا رہے علی ابن ابی طالب کا؟ کہ اگر تو ذرا سا غور کر لے تو یہ حدیث بھی یہی بتا رہی ہے, یہ حدیث بھی یہی بتا رہی ہے. کیا بتا رہی ہے؟ کہ ابھی تو نے اقرار کیا کہ یہ حدیث صحیح ہے کہ پیغمبر نے فرمایا اے علی تمہاری محبت ہی ایمان ہے, تمہاری دشمنی ہی کفر ہے. تو یہ بتا جنت میں جائے گا کون؟ مومن. جس کے دل میں علی کی محبت ہو وہ جنتی ہو جائے گا, جس کے دل میں علی کا بغض ہو وہ جہنم میں چلا جائے گا. تنہا محبت علی جب جنتی ہو جہنمی کو بانٹ سکتی ہے تو علی کیا ہے؟ سلوات پڑھے محمد والے محمد. امام نے کہا خود محبت علی تقسیم کر دیتی ہے جنت و جہنم کو. خاموش ہو گیا. کیوں؟ دلیل محکم ہے, قبول کر چکا ہے کہ حدیث درست ہے. امام اٹھے, دربار سے باہر آنے لگے. کل کی بات سے بھی یہ بات مربوط ہوگی اگر آپ کے ذہن میں ہو. الناس علی قدر عقولہم, لوگوں سے ان کی عقل کے مطابق گفتگو کی جائے, جیسے وہ کانے ہوں اس انداز میں گفتگو ہو. امام دربان سے باہر نکل رہے ہیں. مامون کا ایک غلام کہ جو اصل میں محب اہل بیت تھا, دوڑ کر کے دروازے تک امام کو رخصت کرنے آیا, اور آ کر کے جو اسے دیکھا کہ مامون پیچھے رہ گیا اور کوئی دیکھ نہیں رہا ہے, کہتا ہے سبحان اللہ فرزند رسول, کیا بہترین دلیل دی آپ نے, جزاک اللہ, کیا اچھے طریقے سے آپ نے کانے کر دیا ہے مامون کو. امام نے کہا یہ دلیل مامون جیسے لوگوں کے لیے تھی, یہ دلیل مامون جیسے لوگوں کے لیے تھی, ورنہ حقیقت یہی ہے کہ روز محشر میرے جد علی ابن ابی طالب پل صراط پہ کھڑے ہو جائیں گے, ہر گزرنے والے کو دیکھ کر کے جہنم کو خطاب کریں گے, حاذا لی و حاذا لک, حاذا لی و حاذا لک, یہ میرا ہے اسے چھوڑ دے, یہ تیرا ہے اسے لے لے. سلوات پڑھے محمد والے محمد پر. توجہ کریں. تو امام کہہ رہے یہ حقیقت ہے کہ میرے جد پلے صراط پر کھڑے ہوں گے, اور ایک طرف جہنم ہوگا, ہر گزرنے والے کے بارے میں علی نشاندہی کریں گے جہنم کو. جہنم کو کیا شعور, کسے لینا ہے کسے چھوڑنا ہے, یہ علی بتائیں گے, ہذا لی یہ میرا ہے اسے چھوڑ دو, وہ ہذا لک یہ تیرا ہے اسے لے لے.
یہ کیا ہے؟ قسیم نار والجنہ، علی وہ ہیں کہ جو جنت اور جہنم کے بانٹنے والے، وہ علی ابن ابی طالب بیان کر رہے ہیں جس کو قدرت نے اتنے اختیارات دیے، جس کو اللہ نے اتنا پاور دیا، جسے اللہ نے اس قابل بنایا ہے کہ وہ جسے چاہے جنت میں جانے دے، جسے چاہے جہنم میں بھیج دے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ دنیا میں چلتے پھرتے اہل بہشت کو اگر پہچاننا چاہتے ہو، چند صفات ہیں، اگر وہ صفات پائے جاتے ہیں انسان جنتی ہے. پہلی کیا تھی؟ الاول الوجہ المنبسط، پہلی صفت زمین پر چلنے پھرتے جنتیوں کی پہلی نشانی اور پہلی علامت کیا ہے؟ کھلا ہوا چہرہ، لبوں پہ مسکراہٹ، ایک استعارہ ہے، ایک بھی ایک علامت ہے، یہ بھی ایک استعارہ ہے، یعنی با اخلاق آدمی. کم سے کم درجہ اخلاق پر اگر کسی انسان کو فائز ہونا ہے، یعنی ابتدا کرنی ہے، تو کم از کم چہرے کی مسکراہٹ سے. پہلا زینہ بھی اگر ہو تو یہی ہوگا. ایسا نہیں ہو سکتا ہے کوئی انسان چہرہ بالکل کرخت ہو کہ کوئی بھی آدمی بات کرنے سے ڈر رہا ہو، کوئی سلام کر کے کترا ہے راستہ بدل دے. یہ کیا ہے؟ تمام کہہ رہا نہیں، یہ انسان با اخلاق نہیں ہے، اس سے لوگ قریب نہیں آئیں گے، اس سے دور بھاگیں گے. بہت سے لوگ اپنے آبا و اجداد کے جب قصے سناتے ہیں تو ان میں یہ رخ بہت خاص ہوتا ہے. یہاں تو نہیں جہاں زمیندارانہ نظام رہ چکا ہے اور جن کے آبا و اجداد زمیندار رہ چکے ہیں. تو صاحب آپ کو معلوم نہیں، ایک زمانہ تھا میرے دادا میرے والد صاحب دروازے پہ بیٹھے ہوتے، مجال ہے کوئی گزر جائے گھر سے راستہ. جی با اخلاق تھے، یہ بہت اچھی صفت تھی کہ آپ اگر کرسی ڈال کے بیٹھ گئے تو لوگ راستہ چلنا چھوڑ دیں. یہ کیا ہے؟ یہ چونکہ اقدار اتنے تبدیل ہو چکے ہیں، ہمارے ویلوز اتنی بدل چکی ہے زمانے میں، کہ وہ صفتیں وہ اقدار کہ جو اسلام کے سخت مخالف تھیں، اسے ہم اپنے لیے قابل فخر سمجھنے لگے ہیں. حضرت امام یہ کہہ رہے ہیں کہ پہلا مرحلہ کہ اگر زمین پر چلتے پھرتے اہل بہشت کو دیکھنا چاہو تو اس کی پہلی صورت یہ ہے کہ اس کے لبوں پہ تبسم ہوگا. میں ایک سوال کرتا ہوں اپنے نوجوانوں اور بچوں سے، بزرگوں سے، معذرت کے ساتھ توجہ کیجئے گا. اگر خدا نہ کرے کسی انسان، تو انسان کا تصور کیجئے، ایک انسان ایسا ہے کہ چہرے پہ ہمیشہ برہمی کے نشان ہو، ہمیشہ غصہ ہو، ہمیشہ تناؤ ہو، ایک، اور ایک آدمی ایسا ہے کہ جس کا چہرہ شاداب کی طرح کھلا ہوا ہو، پھول کی طرح کھلا ہو، سرسبز و شاداب ہو، لبوں پہ مسکراہٹ ہو، ہنس کے ملتا ہو، با اخلاق انسان ہو. اگر سماج میں، معاشرے میں، قوم میں، خاندان میں کسی انسان کو کوئی ضرورت پیش آ جائے یا کوئی مشکل پیش آ جائے، کس سے اپنی مشکل بیان کرے گا؟ کس کے پاس جائے گا؟ اس کے پاس کہ جس سے بات کرتے ڈر لگ رہا ہے، یا اس کے پاس کہ جو ہر ایک سے کندھا پیشانی سے مل رہا ہے؟ توجہ کریں، امام نے ایک صفت بیان کر کے انسان کی کتنی صفات کے اوپر سے پردہ اٹھا دیا. کہ یہ لبوں پہ تبسم، یہ انبیاء کا شعار ہے، لبوں پہ تبسم یا امام اہل بیت علیہ السلام کا طریقہ کار ہے. کل میں نے آپ کے سامنے فقرہ عرض کیا تھا کہ سب سے عظیم بڑا، سب سے بڑا دشمن علی ابن ابی طالب کا حاکم شام، اور جب شام میں علی ابن ابی طالب کی شہادت کی خبر پہنچی تو دشمن جس صفت کا اقرار کر رہا ہے وہ یہی ہے، رحم اللہ ابو الحسن، خدا ابو الحسن پر رحمت نازل کرے، کانا واللہ حشن بچہ، قسم خدا کی نہایت با اخلاق آدمی تھا. اب اور کیا چاہیے؟ کیا چاہیے؟ دشمن اپنے دربار میں جو قتل علی میں شریک ہے، وہ علی ابن ابی طالب کے فضائل اپنے دربار میں پڑھ رہا ہے. اسی کا نام تو جادو ہے جو سر چڑھ کے بولتا ہے. سلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. توجہ کریں گفتگو کو سمیٹتے ہوئے، لہذا
امام نے فرمایا کہ پہلی صورت یہ ہے کہ انسان با اخلاق ہو. اگر با اخلاق انسان نہیں ہے, کچھ بھی ہو جائے. پیغمبر اسلام کے ایک صحابی ہیں جناب معاذ, یہ سعد ابن معاذ محترم صحابی ہیں, پرہیزگار صحابی ہیں. انتقال ہو گیا جناب سعد ابن معاذ کا, انتقال ہو گیا. پیغمبر کو خبر دی گئی, پیغمبر ننگے پاؤں کے جنازے میں شریک, غسل میں شریک رہے, جنازہ چلا جنازے میں مشاہد جنازہ کرتے رہے ننگے پاؤں. اس سے پہلے لوگوں نے پیغمبر اسلام کی یہ کیفیت نہیں دیکھی تھی. محترم اصحاب گزرے, ایسا نہیں ہے. ایک سے ایک بہترین اصحاب پیغمبر, تاریخ بھری پڑی ہے ان کے کردار, ان کے اخلاقیات اور ان کے جافشانیوں اور قربانیوں سے. لوگوں کو بہت تعجب ہوا کہ رسول اللہ آپ کی یہ کیفیت کسی کے جنازے میں ہم نے نہیں دیکھی. کیا کہنا ساتھ کا, کیا کہنا ساتھ کا, ننگے پیر کا کیوں نہ چلتا. جب میں دیکھ رہا تھا کہ ملائکہ کی ایک صف ہے جو پابر ہے نماز کے جنازے میں چل رہی ہے, اندازہ لگائیں جناب سعد ابن معاذ کے جنازے کا. قبرستان پہنچا جنازہ, قبر میں اتارنے سے پہلے پیغمبر خود اترے قبر میں, یعنی باقاعدہ شریک ہیں. آپ دیکھیں جنازہ جب قبر میں اتارا جاتا ہے تو کوئی لوگ پہلے قبر میں اترتے ہیں, کوئی لوگ اوپر سے جنازے کو پکڑاتے ہیں, جو لوگ نیچے ہوتے ہیں وہ احترام سے جنازے کو لٹاتے ہیں, پیغمبر اس میں شامل ہیں. آپ بتائیں کیا واقعی عظمت ہے جناب سعد ابن معاذ کی. کہتے مٹی دے دی گئی, قبر بند ہو گئی, جناب سعد ابن معاذ کی ماں زندہ ہے. ماں نے جذبات میں آ کر کے ایک فقرہ کہا, جاؤ سعد تمہیں بہشت مبارک ہو. اب بھی کیا جنت میں کوئی شک ہے؟ پیغمبر غسل میں شریک, پیغمبر کفن میں شریک, پیغمبر جنازے میں ساتھ ساتھ, پیغمبر قبر میں اتر رہے. اے ساتھ جا تجھے جنت مبارک, بہشت مبارک ہو. پیغمبر پلٹے کہا, یہ کس نے جنت کی مبارک بات دی ہے؟ کہ ان کی ماں ہیں. بلوایا کہا, تمہیں کیسے خبر کہ وہ اہل بہشت میں سے ہے؟ توجہ کریں کہ یا رسول اللہ باقی کیا رہ گیا ہے؟ سعد کا تقویٰ, سعد کی پرہیزگاری, سعد کی نمازیں, نماز شب, اعمال, کردار سب میری نظر میں ہے, اور پھر آپ کا مشاہد جنازہ کرنا. کہاں, بالکل تو نے درست فرمایا, مگر اس وقت جا سعد کی طرف سے استغفار کرو, صدقہ دے, کیونکہ اس وقت سعد قبر کے عذاب میں مبتلا ہے. یا رسول اللہ خیریت کہاں, ایک کمی تھی سعد میں, اور وہ یہ ہے کہ اپنے اہل خانہ کے ساتھ بد اخلاقی سے پیش آتے تھے, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اخلاق کے ساتھ نہیں پیش آتے تھے, لہذا قبر میں اس کے عذاب میں مبتلا ہیں. مسئلہ جب بہشت کا ہوگا ہوگا, مگر علی یہ بد اخلاقی انہیں قبر میں اذیت میں مبتلا کیے ہوئے ہے. یہ کیا ہے؟ پیغمبر درس کیا دینا چاہ رہے ہیں؟ کہ اگر انسان با اخلاق ہے تو جنت کی ایک صفت ہے کہ جو اس کے اندر پائی جاتی ہے. امام کر اخلاق مند انسان کی پہچان کیا ہے؟ الوجہ المنبسط, کھلا ہوا چہرہ, لبوں پہ مسکراہٹ, ہر ایک سے میٹھے انداز میں گفتگو کرنا, ہر ایک انسان سے اخلاق اور کردار, آداب و تہذیب کے ساتھ میل اور ملاقات اور معاشرت رکھنا. توجہ کیجئے گا, اور آپ اس کی بھی جھلک اگر کربلا میں دیکھنا چاہیں تو جگہ جگہ آپ کو نظر آئے گی. اصحاب حسینی نے اخلاقیات کا وہ مظاہرہ کیا ہے کربلا کے میدان میں. حد یہ ہے کہ شب عاشور کی تاریخ لکھنے والوں نے یہ نقطہ لکھا ہے
اگر ایک انسان دور سے کربلا اور تاریخ کربلا پہ نظر ڈالے وہ سمجھے گا شب عاشور جب سب کو یقین ہو گیا کہ اب صبح شہادت اور موت کا سامنا ہے تو سب کے چہرے پہ ہوائیاں اڑ رہی ہوں گی، سب پریشان ہوں گے، وحشت زدہ ہوں گے، عجیب عالم ہوگا. مگر مقتل یہ لکھتا ہے کہ عجب منظر تھا، اصحاب حسینی ایک دوسرے سے مزاح کر رہے تھے، مزاح کر رہے تھے، ہنسی و مذاق کر رہے تھے، ایک دوسرے کو چھیڑتے تھے. اتنا اطمینان کہاں سے آ سکتا ہے؟ با اخلاق انسان کے علاوہ کوئی انسان یہ کام نہیں کر سکتا. اور پھر اخلاق کے مدارج ہیں کہ جو آپ کے سامنے انشاءاللہ عرض کروں گا. اس انداز میں بہت سارے افراد ایسے ہیں کہ جو اپنے خانوادے کے ساتھ کربلا پہنچے ہیں، اپنے بچوں کو لے کر کے آئے ہیں، اپنی اہلیہ کو لے کر کے حسین ابن علی کی اس تحریک میں شامل ہیں. ختم کر دی میں نے گفتگو عزیزو. انہی میں سے ایک صحابی حسین ابن علی کے ہیں جن کا نام ہے مسلم ابن اوسجا. کربلا میں حسین ابن علی کے اصحاب میں سب سے بوڑھا صحابی، سب سے سن رسیدہ صحابی. تاریخ کہتی ہے کہ جب جناب مسلم ابن عقیل نے خط لکھ دیا امام حسین کو اور امام حسین چل چکے، وہ زمانہ تھا کہ جب بازار میں کوفے کے جناب مسلم ابن اوسجا کی ملاقات جناب حبیب ابن مظاہر سے ہو گئی ایک دکان کے اوپر. دکان کس چیز کی؟ جناب مسلم ابن اوسجا خضاب خرید رہے تھے بالوں اور داڑھی کو رنگنے کے لیے. جناب حبیب بھی اس دکان پہ آ گئے، دوست ہیں دونوں، دونوں مولا کے چاہنے والے ہیں. کہتے مسلم کیا خرید رہے ہو؟ کیا خضاب خرید رہا ہوں. کہ تم خضاب خرید رہے ہو، تمہیں خبر بھی ہے فرزند رسول مکے سے نکل چکے ہیں، یہ ایک اشارہ ہے. توجہ کریں گے، وہ افراد بھی کربلا میں ہیں جنہیں باقاعدہ پہلے سے علم تھا کہ ان کی موت کہاں ہے، کب ہے، کس صورت میں ہے. اور آپ پوچھیں گے تو بعد میں آپ کے سامنے عرض بھی کر دوں گا، پورا ایک مکالمہ ہے جناب میثم تمار کا جناب حبیب ابن مظاہر سے کربلا کے واقعے کے بہت پہلے، جہاں دونوں نے ایک دوسرے کو شہادت کی بعین وہی خبر دی ہے. حبیب نے میثم کو خبر دی ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں اپنی آنکھوں سے تخت دار کے اوپر علی کے ایک چاہنے والے کو لٹکا ہوا دیکھ رہا ہوں اور جس کی زبان کاٹی جا رہی ہے. مبارک ہو اسے علی کی محبت میں شہادت. پلٹ کر کے جناب میثم حبیب ابن مظاہر کے بارے میں کہتے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ کربلا کے میدان میں ایک حسین کا چاہنے والا ضعیف بوڑھا ہے جو اپنے خون میں اپنی داڑھی کو خضاب کیے ہوئے اڑیاں رگڑ رہا ہے. تمہیں بھی مبارک ہو حبیب شہادت. یہ واقعہ کربلا سے بہت پہلے ہے، یہ وہ نظر پیدا ہو چکی ہے. توجہ کیجیے گا، حبیب متوجہ کر رہے ہیں جناب مسلم کو، مسلم تم خضاب خرید رہے ہو، حسین نکل چکے ہیں کوفے سے، کیا مطلب ہے؟ اب اس خضاب کو چھوڑو. اور وہی ہوا، فوراً انہوں نے خضاب کو واپس پھینکا. کہا خضاب تو لے لو. کہا نہیں، اب کیا ضرورت ہے، اب یہ ریش، اب یہ محاسن اپنے خون میں رنگین ہوں گے. اشارہ ہے، مسلم نکلو، کربلا قریب آ چکی ہے. مسلم چلے تو اس انداز میں کہ مسلم کی زوجہ بھی ساتھ ہے، مسلم ابن اوسجا، مسلم کا بیٹا بھی ساتھ ہے. مجلس تمام کر دوں عزیزو. اتنے ضعیف ہو چکے تھے جناب مسلم، اتنے ضعیف ہو چکے تھے کہ مقتل یہ لکھتا ہے کہ پیشانی کی جھریاں اتنی لٹک گئی تھی کہ آنکھوں پہ ڈھک جایا کرتی تھی، لہذا جناب مسلم اسے کھینچ کر کے اپنی پیشانی پہ کپڑا باندھتے تھے. اتنا بوڑھا انسان مگر نصرت امام میں ایسا جوان حوصلہ ہے کہ امام سے اجازت لی مقتل میں آئے ہیں. مقتل میں جنگ کرنا شروع کیا، بھوکے ہیں جناب مسلم بھی، پیاسے ہیں جناب مسلم بھی. جنگ کرتے کرتے وہ منزل آئی ہے کہ جب حسین ابن علی کو سلام آ کر کہا ہے امام حسین جناب حبیب ابن مظاہر کو اپنے ساتھ لے کر کے مسلم کے جنازے کے اوپر آئے ہیں، مسلم کے سرحانے آئے ہیں، ابھی مسلم میں رمق حیات باقی ہے.
अभी हयात के आसार बाकी हैं, अभी लब थरथरा रहे हैं, अभी हाथ पांव में हरकत बाकी है, जिसमें जान बाकी है। मुस्लिम को सरहाने हबीब भी बैठ गए, मेरा मौला भी बैठ गया। हबीब आगे बढ़े, कहते हैं मुस्लिम अरे मुबारक हो, ये कुर्बानी, ये जान फिशानी, ये जन्नत तुम्हें मुबारक हो। ए मुस्लिम, अगर मुझे यकीन होता कि तुम्हारे बाद में जिंदा रहूंगा तो तुमसे कहता कि कोई वसीयत हो तो कर दो, मगर ए मुस्लिम तुम आगे आगे जा रहे हो, मैं भी तुम्हारे ही पीछे आ रहा हूं, मगर हुक्म शरीयत है कि मरने वाले से उसकी वसीयत पूछी जाए। ए मुस्लिम, अरे खैमे में तुम्हारी बीवी और बच्चे भी हैं, अगर कोई वसीयत है, अगर कोई पैगाम है तो मुझसे कहो। जज़ाकुमुल्लाहु खैर जज़ा। ए अज़ीज़ों, तसव्वुर शर्त है, आप अंदाजा लगाइए ऐसे आलम में एक मरने वाला क्या वसीयत कर रहा है। कहते हैं कि जनाबे मुस्लिम ने कांपते हुए हाथ उठाए, लबों से कुछ कहना चाहा, मगर लब सा आवाज सा छोड़ रही है। क्यों? इसलिए कि मौत सरहाने आ चुकी है। इमाम मजलूम की तरफ उंगली उठाई, हबीब को करीब बुलाया, कहते हैं कि सुनो, मुझे अपनी बीवी के लिए कोई वसीयत नहीं करनी, अपने बच्चे के लिए कोई वसीयत नहीं करनी, वो एक आखिरी तमन्ना है हबीब, भाई इतना वादा करो जब तक जिंदा रहोगे हुसैन के जिस्म पे कोई जख्म ना आने पाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर जज़ा, खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम सैयद शुहदा के। और ये कहा और रूह कब्ज इंसरी से परवाज कर गई, हुसैन हबीब के सहारे से मुस्लिम की लाश को ला करके उस खैमे में लिटाते हैं कि जहां सबकी लाशें रखी गई हैं। इमाम आकर के अब बाहर खैमे के अपनी कुर्सी पे बैठे हुए हैं। तवज्जो कीजिएगा, कुछ देर के बाद इमाम ने कंधे पे कमर पे हाथ रखा, एक फजरा कहते हैं हाय मेरे अंसार की कितने कम हैं, हाय मेरे मददगार कितने कम हैं, कितने कम हैं, उसमें से कम होते चले जा रहे हैं। मुस्लिम ने भी दावे मुफारकत दे दी। तवज्जो कीजिएगा अजीजों, मक्तल कहता है कि जब इमाम ने जबान बेफिक्रे जारी किए, थोड़ी देर के बाद क्या देखा कि खैमे का पर्दा उठा, एक नौजवान कि जिसकी कमर में तलवार बंधी है वो तेजी से निकला है और मक्तल की तरफ आगे बढ़ा। इमाम हुसैन ने उस बच्चे को देखा कि जो मक्तल की तरफ तेजी से जा रहा है, जनाबे अब्बास को बुलाया, भैया ये किसका बच्चा है, देखो इसे पकड़ो, कहीं ऐसा ना हो कि दुश्मन इसे कोई अजियत पहुंचा दे। जनाबे अब्बास करीब गए, बच्चे को लिया, इमाम मजलूम की खिदमत में आए, मेरे लाल तुम किसके बेटे हो और कहां जा रहे हो? का मौला भी आप भी तो कह रहे थे कि वा किल्लता नासिरा, हाय मेरे मददगार कितने कम है। कहे मेरे लाल, मगर तुम किसके बेटे हो? का जिसका भी आप जनाजा लाए हैं, मैं मुस्लिम का बेटा हूं। इमाम ने कहा भग रहे मेरे लाल, नहीं नहीं, तुम्हारा बाबा अभी शहीद हुआ है, तुम अपने माँ की जईवी का सहारा हो, तुम वापस खैमे में जाओ। जैसे ही इमाम ने कहा वापस खैमे में जाओ, खैमे का पर्दा उठा, एक खातून ने कहा ए मौला, अरे एक बेवा का हदिया कबूल कर लो, अरे मुस्लिम ने अपनी जान अपनी तरफ से कुर्बान की है, ये एक माँ का हदिया है कि जो आपके लिए है, ए मौला मेरी कुर्बानी को कबूल कर। الا لعنة الله القوم الظالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بارے اللہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما، ہمارے گناہ کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے، ہمیں اس وقت تک دنیا سے نہ اٹھا جب تک کہ تیری والے محمد کی ذات ہم سے راضی خوشنود نہ ہو جائے۔ پروردگار پوری دنیا میں جہاں کہیں بے محبان اہل بیت بستے ہیں، ہم سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ میرے مالک، جو افراد مریض ہیں ان کو شفاء کامل و عاجل عنایت فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو غیب سے ادا کر دے، جو مشتاق حج و زیارت ہیں ان کو حج و زیارت سے مشرف فرما۔ پروردگار وارث کربلا منتقم خون حسینی ہمارے زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے اعوان و انصار میں شریک فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ باتیں میں حسین